Assalamu alaikum. Hello, dear students. I hope you will be fine, happy, and healthy today. Today we are going to begin chapter number 12, page number 217. So let's begin it. Ralph lay in a covert. रॉब एक साए में लेटा हुआ था या रॉब एक खुफिया ठिकाने में बैठा हुआ था वॉन्डरिंग अबाउट हिज वूंड और अपने ज़ख्मों के बारे में सोच रहा था क्योंकि वो सब ज़ख्मी हो गया था इन जड़ी बूटियों में ऑल ओवर ही वॉज स्क्रैच्ड उसका सारा जिस्म ऑल ओवर मीन उसका सारा जिस्म ही वॉज स्क्रैच्ड वो खराशों से भरा पड़ा था एंड ब्रूज्ड और ज़ख्मी हुआ था फ्रॉम हिज फ्लाइट अपने भागने की वजह से अपने चलने की वजह से थ्रू द फॉरेस्ट जंगल में भागने और चलने की वजह से वो सब के सब ज़ख्मी था और उसका जिस्म खराशों से भरा पड़ा था ही वॉज नॉट रियली फार फ्राम द केसल रॉक असल में वो इस कले वाले चट्टानों से ज़्यादा दूर नहीं था। केसल रॉक वही है जहाँ पर जैक और उनके हंटर्स रहते थे। He had even glimpsed one of them यहाँ तक कि उसने उनमें से एक को देख भी लिया। glimpsed देखा, one of them उनमें से एक को। स्ट्रेप्ड ब्राउन ब्लैक एंड रेड जिन्होंने भूरे ब्लैक और सुर्ख किस्म के पट्टियाँ पहने हुए थे, लगाए हुए थे, मतलब अपने आप को यही रंग दिए थे और राप ने उनको देख लिया। एंड हेड judged them and had judged that it was same और उसने ये अंदाज़ा लगाया, ये राय कायम किया कि ये it was बेल के ये बेल था और आपने ये भी अंदाज़ा लगाया, उनको पहचाना भी। बट रियली लेकिन यकीनी तौर पर थॉट राप ने सोचा दिस वाज नॉट बेल के ये बिल नहीं था या ये बिल नहीं था है। दिस वाज अ सेवेज ये एक वहशी है, ये एक वहशी था। whose image refused to blind with the ancient picture जिसका सूरत या जिसका शक्ल जिसका शबीहा एक कदीम तस्वीर से मिलता था। आप बॉय इन शॉर्ट्स एंड शर्ट एक ऐसे लड़के के साथ जो जांगिया और क़मीस में होता था। शॉर्ट्स मीन नेकर या जांगिया जो छोटा सा शलवार होता है, एंड शर्ट और क़मीस में पहना हुआ एक लड़का था, उससे उसकी शक्ल सूरत मिलता था। द आफ्टरनून डाइड अवे ये दोपहर के वक्त डल गया, गुज़र गया। ही पीर्ड विद एलाबोरेट काशन और ही मतलब रॉब जो था वो देखता रहा, घूर के देखते रहा। विद एलाबोरेट काशन बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ, गौर के साथ देखता रहा। बिटवीन ब्रांचेस दरख्तों के दरमियान में से, वो तो जंगल के अंदर बैठा हुआ था और दरख्तों के दरमियान से देखता रहा। एट द एज किनारे तक एंड कुड सी रॉबर्ट सिटिंग ऑन गार्ड और वो देख सकता था कि रॉबर्ट जो है वो हिफाजत के लिए बैठा हुआ है। एट द टॉप ऑफ द क्लिफ इस पहाड़ के चोटी पर हिफाजत के खातिर बैठा हुआ है। रॉब फॉर द फर्स्ट टाइम सिंस द मॉर्निंग फेल्ट हंग्री राप ने पहली दफ़ा सुबह से लेकर अभी तक ज़रा भूख महसूस किया। अभी तक उसने कभी भूख महसूस नहीं किया था, लेकिन सुबह से उसने कुछ नहीं खाया था और ये शाम हो रहा था तो उसने ज़रा भूखापन महसूस किया। राप फॉर द फर्स्ट टाइम सिंस द मॉर्निंग सुबह से फेल्ट हंग्री भूख महसूस किया। द ट्राइब मस्ट बी सिटिंग अराउंड द गटेड रेम द ट्राइब ये कबीला जो था जैक का, मस्ट बी सिटिंग ये बैठा होगा, राउंड द गटेड रेम इस साफ किए हुए दुम्बे के इर्द गिर्द जिसके इंतड़ियाँ वगैरह उन्होंने निकाल दिए थे, गटेड किए थे और साफ किए थे। ही कुड सी रॉबर्ट वो रॉबर्ट को देख सकता था। द वॉचमैन जो निगहबान था इस सारे ग्रुप का। बीइंग गिवन हिज पोर्शन ऑफ मीट कि उनको अपना हिस्सा गोश्त दे दिया गया। ही लिम्प्ड अवे थ्रू द फ्रूट ट्रीज तो वो मतलब ही राप की तरफ इशारा है कि राप लंगड़ाता हुआ फलों के दरख्तों में से गया। ही केम टू द स्मेश्ड एकर्स ऑफ फ्रूट और वो टुकड़े टुकड़े किए हुए जगह को आए जहाँ पर फ्रूट थे और ये जगह भी उन्होंने फाड़ दिया था और टुकड़े टुकड़े किया था इन हंटरों ने।
اینڈ ایٹ گریڈلی اور انہوں نے لالچی انداز میں پھل کھائے. وین ہی ہیڈ ایٹن جب وہ کھا گئے ہی وینٹ ٹورڈ دا بیچ تو وہ ساحل کی طرف گیا. نو فائر نو اسموک نو ریسکیو انہیں نہ کوئی آگ نظر آیا نہ دھواں نظر آیا نہ بچنے کا کوئی حالت یا ان کو نظر آئی. ہی ٹھونڈ لیمپڈ وہ لنگڑاتا ہوا مڑا. لیمپڈ اوے مین مڑ گیا اور لنگڑاتا ہوا. لیمپڈ مین جو صحیح نہیں جاتا تھا کیونکہ ان کی ٹانگ زخمی ہو گئے تھے، خراشے اس میں تھے. تو ہی ٹرنڈ اینڈ لیمپڈ اوے ان دا فارسٹ وہ مڑ گیا اور جنگل میں لنگڑاتا ہوا گیا. ویئر راک پریونٹڈ ویجیٹیشن فرام دا گروونگ اور جنگل میں اسی جگہ گیا جہاں پر چٹانوں نے سبزے کو اگنے سے روک دیا تھا. مطلب چٹانیں مٹی نہیں تھی تو اسی جگہ کوئی سبزہ وغیرہ نہیں اگا تھا، ذرا خالی جگہ تھا اور اس کو گیا. دیر ہی سا اسکل وہاں پر اس نے ایک کوپڑی دیکھا. ود آل دا میٹ اینڈ اسکن ایٹن اوے جس سے سارا گوشت اور سارا جلد کھایا گیا تھا، صرف کوپڑی تھا. اٹ واز فکسڈ اپان اے اسٹیک اور یہ کوپڑی ایک اسٹیک میں ایک نیزے میں نصب کیا گیا تھا. فائرسلی ہی ہیٹ آؤٹ دا فیلتھی تھنگ یعنی بے رحمی کے ساتھ اس نے اس گندے چیز کو ایک لات ماری. ہی ہیٹ آؤٹ دا فیلتھی تھنگ ان فرنٹ آف ہیم اپنے سامنے اس کو لات ماری. شاید یہ وہی کوپڑی تھی جو لارڈ آف دا فلائز والے تھی، جو انہوں نے بیسٹ کے لیے بطور تحفہ پیش کرنا چاہتے تھے اور انہوں نے وہاں رکھ دی تھی. شاید وہی تھی، شاید کوئی اور تھی، لیکن ایک کوپڑی تھی اور یہ ایک نیزے میں لٹکی ہوئی تھی. ہی رینچڈ دا quivering stakes اس نے مروڑ کر نکالا. رینچڈ مین مروڑ کر نکالا. دا quivering stakes لرزتی ہوئی نیزے کو یا ڈنڈی کو. فرام دا کریک اس سوراخ سے، اس شگاف سے جس میں یہ کوپڑی والے شگاف یا اس شگاف میں یہ کھڑی تھی اور اس کے ایک سرے پر وہ شگاف تھے اور دوسرے سرے کوپڑی اس کے ساتھ نصب کی گئی تھی. تو اس نے ان کو مروڑ کر نکالا. اینڈ ہیلڈ ایٹ ایز اے اسپیئر اور اس کو بطوری نیزے اپنے پاس رکھا. اور آپ نے اس ڈنڈی کو بطور نیزہ اپنے پاس رکھا اور کوپڑی کو لات مار کر اسے دور کر دیا. دین ہی بیکڈ اوے پھر وہ پیچھے کی طرف ہٹ گیا. کیپنگ ہز فیس ٹو دا اسکل اور اس کا چہرہ اس کوپڑی کی طرف تھا. دیٹ لے گریننگ ایٹ دا اسکائی جو آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے ہنس رہی تھی، یعنی جنہوں نے دانت نکالے ہوئے تھے اس کوپڑی نے اور آسمان کی طرف اس کا منہ تھا اور ایسا دکھائی دیتا تھا کہ یہ ہنس رہی ہے. راپ came again to the thicket in front of the castle rock. راپ واپس کیسل راک یعنی قلنے والے چٹانوں کے سامنے اس گنے جگہ کو آیا جہاں پر جڑی بوٹیاں تھی اور گنے جگہ تھے، وہاں پر واپس آیا. پیپنگ تھرو اور وہاں سے جانک رہا تھا، گور گور کے دیکھ رہا تھا. جب وہ جانک رہے تھے تو ہی could see that the height was still occupied وہ دیکھ سکتا تھا کہ یہ چوٹی جو ہے ابھی بھی اس پر قبضہ برقرار ہے، یہ ابھی بھی ان کے قبضے میں ہے، ان ہنٹروں کے اور جیک کے. اینڈ whoever it was up اور جو بھی اوپر تھا. there had a spear at the ready ان کے ساتھ ایک نیزہ بالکل تیار تھا اور جو بھی وہاں تھا تو سب کے ساتھ نیزے تیار تھے. ہی نیلٹ among the shadow وہ گھٹنے ٹھیک دیے اس نے، وہ جھک گیا among the shadow اس سائے میں. اینڈ فیلٹ ہیز آئسولیشن بیٹرلی اور اس نے اپنے تنہائی کو سختی سے محسوس کیا کیونکہ کوئی بھی ان کے ساتھ باتوں والا نہیں تھا، تنہا تھا، تو اس تنہائی کو سختی سے محسوس کیا. ٹائرڈ دو ہی واز اگرچہ وہ بہت زیادہ تھکا ہوا تھا. ہی کوڈ ناٹ ریلیکس وہ نہ تو آرام کر سکتا تھا. اینڈ فال انٹو اے ویل آف سلیپ اور نہ سو سکتا تھا، ان کو نیند بھی نہیں آ رہا تھا اور آرام بھی نہیں آ رہا تھا. دا ٹرائب لے دیئر ان دا ڈارکنیس اور یہی ابھی تو اندھیرا چھا رہا تھا تو سارا قبیلہ وہاں ڈارکنیس میں اندھیرے میں پڑا ہوا تھا.
He knew he was an outcast. اور وہ جانتا تھا کہ وہ ایک بے یار و مددگار ہے، ایک خارج شدہ آدمی ہے ان میں سے. cause I had some sense، کیونکہ میرے پاس سمجھ ہے، شعور ہے. اس نے سوچا. there were sound coming from behind the castle rock. کیسل راک یا قلعے والے چٹانوں کے پیچھے سے بھی آوازیں آ رہے تھے. اور آوازیں کیا تھی؟ kill the beast, cut the throat, spill his blood. کہ اس بیسٹ کو کھیل کر لو، قتل کر لو. کٹ دا تھروٹ، اس کے گلے کو کاٹ دو. اسپیل ہیز بلڈ، اور اس کے خون کو بہاؤ. یہی آوازیں آ رہے تھے پیچھے سے. A noise near at hand made him quiver. اس کے قریب ایک آواز آئی اور اس آواز سے وہ ذرا کانپ اٹھا، وہ لرز اٹھا اس آواز سے. Savages were climbing up the castle rock. اور جو وحشی لوگ تھے وہ اس کیسل راک، قلعے والے چٹانوں کی طرف اوپر چڑھ رہے تھے. رائٹ اپ ٹو دا ٹاپ، بالکل رائٹ اپ ٹو دا ٹاپ، بالکل ٹاپ تک وہ چڑھ رہے تھے. اینڈ ہی کوڈ ہیئر وائسز، اور وہ ان کی آوازیں بھی سن سکتا تھا. راپ ان وحشیوں کی آوازیں سن سکتا تھا. راپ پٹ ہیز ہیڈ ڈاؤن آن ہیز فور آرم، اور آپ نے اپنا سر اپنے بازو میں رکھا. اینڈ ایکسیپٹیڈ ہیز نیو فیکٹ لائک اے وونڈ، اور اپنے نئی حالت کو ایک زخم کی طرح محسوس کیا کہ جیسا آدمی زخمی ہو اور ان کو تکلیف ہو اور وہ مشکلات میں ہو، تو ایسا محسوس کیا کہ میں بھی ابھی وہی مشکلات میں ہوں. There was no chance of rescuing them، ان سے بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا. And building up an outlaw tribe at the other end of the island. I think Rab put his head down on his forearm. راب نے اپنا سر اپنے بازو میں رکھا. and accepted this new fact like a wound، اور اس نئی حقیقت کو ایک زخم کی طرح محسوس کیا. سیمریک were part of the tribe now، ابھی سیم اور ایرک بھی اس قبیلے کا حصہ بن گئے تھے، جیک کے قبیلے کا. they were guarding the castle rock against him، اور وہ ان کیسل والے قلعوں کی حفاظت کر رہے تھے، سیم اور ایرک، against him، راپ کے خلاف، کہ کبھی راپ نہ آ جائے اور یہاں پر حملہ نہ کرے. تو وہ یہاں نگہبانی کر رہے تھے، حفاظت کر رہے تھے. there was no chance of rescuing them، ان کے بچنے کا کوئی چانس نہیں تھا کہ سیم اور ایرک ابھی ریسکیو ہو جائے، کیونکہ وہ ان کا حصہ بن گیا تھا. and building up an outlaw tribe، اور ایک باغی قبیلے وہ بن گیا تھا. ایٹ دا ادر اینڈ آف دا آئیلینڈ، جزیرے کے دوسرے طرف پر یہ باغی قبیلہ یا یہ جلاوطن قبیلے میں ابھی وہ شامل ہو گئے تھے. یہ باغی قبیلہ تھا اور ان کا حصہ بن گیا تھا جو جیک اور ان کے گروپ تھے. سیمریک ور سیویجز لائک دا ریسٹ، اور سیم اور ایرک بھی ابھی دوسروں باقی ماندہ وحشیوں کی طرح وحشی بن گئے تھے. پیگی واز ڈیڈ اینڈ دا کنچ سمیش ٹو پاؤڈر، پیگی بھی مر گیا تھا اور جو بونگا تھا یا کنچ تھا وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اس سے پاؤڈر سے بن گئے تھے. اتنا ریزہ ریزہ ہو گئے تھے کہ اس سے پاؤڈر بن گئے تھے. راپ ایج فارورڈ، راپ آہستہ آہستہ آگے کی طرف بڑھا. پیلنگ ہیز وے اوور دا ان ایون سرفیس، اور غیر ہموار سطح پر اپنا راستہ بناتا ہوا، محسوس کرتا ہوا. ایز دو ہی ور بلائنڈ، جیسا کہ وہ آندھا ہے. اسی طرح آہستہ آہستہ اپنے راستے کو اس غیر ہموار جگہ پر محسوس کرتے اور آگے کی طرف جاتے رہے. ہی کرالڈ، وہ رینگتا رہا. until he found the ledge of the entry، یہاں تک کہ اس نے entry in his grasp، یہاں تک کہ اس نے اس چٹان کے داخل ہونے کے راستے کو اپنے گرفت میں لے لیا، مطلب اس یہاں پر داخل ہوا آخر کار. the looking were immediately above him، the look outs، جو نگران تھے، جو نگرانی کر رہے تھے، حفاظت کر رہے تھے، اور immediately above him، یہ بالکل اس کے اوپر تھے. ابھی اور آپ نیچے تھا اور یہ نگران اس کے اوپر تھے جو اس جگہ کی حفاظت کر رہے تھے. اینڈ he could see the end of a spear projecting over the rock، اور وہ دیکھ سکتا تھا، راپ دیکھ سکتا تھا the end of a spear، ایک نیزے کی نوک کو، سرے کو دیکھ سکتا تھا. projecting over the rock، جو چٹان کی طرف نکلا ہوا تھا.
He called very gently, उसने इंतहाई नरमी के साथ कहा, पुकारा, सेमरेक। सेमरेक मतलब सेम और एरिक को आवाज़ दिया बहुत नरमी के साथ। There was no reply, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया। To carry he must speak louder, उनको ये आवाज़ पहुँचाने तक या अपने काम निकालने के लिए या उनको ये आवाज़ पहुँचाने के लिए उन्हें तेज़ आवाज़ से बोलना चाहिए था। And this would rouse those strapped and anemical creature, और अगर वो तेज़ आवाज़ निकालता तो ये उगाह करता या ये उठा देता दो स्ट्रेप्ट, इन दारियों में दारियों वाले एंड एनिमिकल क्रिएचर, और मुखालिफ जो मखलूक हैं, यानी जो हंटर्स हैं और जो राब के मुखालिफ हैं, और जिन्होंने मुख्तलिफ दारियाँ रंगीन अपने जिस्म को दारियों से रंगीन बनाया है, तो फिर वो लोग उगाह हो जाते। फ्राम दियर फीस्टिंग बाय द फायर, जो अपने खाना खा रहे थे आग के करीब, तो अगर वो ज़रा ज़ोर से बोलते तो इससे वो सब बाखबर हो जाते। ही सेट हिज टीथ, उसने अपने दांतों को सीधा किया, मतलब अपना रास्ते को सीधा किया। एंड स्टार्टेड टू क्लाइम अंटिल नियरली लेवल विद द ट्विन, और उसने चढ़ना शुरू किया भी यहाँ तक कि वो बिल्कुल इन ट्विन, इन जड़वा बच्चों के लेवल के करीब पहुंच गया, उनके बिल्कुल करीब पहुंच गया। बिफोर ही स्पोक अगेन, इससे पहले कि वो दोबारा इसको कुछ बोलते तो वो रेंगता रेंगता बिल्कुल उनके लेवल के हमवार तक पहुंच गया। और फिर उसने कहा, सेमरिक इट्स मी राफ, सेमरिक ये मैं हो, राफ हो। उसने मदम अंदाज से चुपके हुए इन दोनों को कहा। तो एट लेंथ, आखिरकार, दे बेंट फॉरवर्ड, वो आगे की तरफ झुक गए, सैम और एरिक दोनों आगे की तरफ झुक गए। एंड पीयर्ड इन हिज फेस, और उनके चेहरे को घूर घूर के देखने लगा कि ये राब का चेहरा यकीनी है या क्या ये कौन है। वी थॉट इट वाज, हमने सोचा कि ये था। वी डिडंट नो व्हाट इट वाज, लेकिन हमें ये पता नहीं था कि ये कौन था। मतलब ये आवाज़ जो आ रहा था तो हमने सोचा कि ये राब की तरह आवाज़ है, लेकिन हम ये नहीं जानता था कि यही राब होगा, क्योंकि यहाँ और राब ये तो ज़रा नामुमकिन दिखाई देते हैं। मेमोरीज ऑफ देयर न्यू एंड शेमफुल लॉयल्टी केम टू देम, उनके नए और शर्मनाक वफ़ादारी की याद उनको याद आई कि हमने तो वफ़ादारी की है जैक की, तो ये अच्छी बात नहीं थी। तो सेमरिक को यही बात ये याद आई कि अब आप हमारे बारे में क्या सोचेंगे। एरिक वाज साइलेंट बट सेमन ट्राइड टू डू हिज ड्यूटी, एरिक तो खामोश था लेकिन सेमन ने अपना ड्यूटी करने की कोशिश किया। सेमन ने, यू गॉट टू गो, आपको जाना होगा राफ, राफ आपको जाना होगा। यू गो अवे नाउ, अभी आप जाओ। ही वेग्ड हिज स्पीयर एंड एसेड पायसनेस, उसने अपने स्पीयर को, अपने नेज़े को हिलाया और संगदिली का मुजाहिरा किया, तुंदी का मुजाहिरा किया, सख्ती का मुजाहिरा किया या सख्ती की कोशिश की, सख्ती दिखाने की कोशिश की। यू शो ऑफ सी, तुम चलो यहाँ से, देखो यहाँ से चलो। आई केम टू सी यू टू, तो रब ने कहा कि मैं आप दोनों से मिलने के लिए आया हो ताकि आपसे मुलाकात हो जाए। सेम शिफ्टेड अनइजीली, तो सेम बेचैनी या परेशानी के साथ हट गया, उसने पहलू बदल दिया सेम ने कि ये कौन सी मुसीबत तारी हो गई कि यहाँ आप हैं तो आपको भी कुछ नहीं कह सकता हो, और वहाँ हंटर है, अगर उनको पता चला तो हमारा फिर भी खैर नहीं है। तो वो ज़रा उसने पहलू बदल दिया और बेचैनी और परेशानी की हालत में हट गया। ऑनेस्ट राप, यू वुड बेटर गो, दयानतदारी की बात यह है, अगर दयानतदारी से कहो तो राप आपके लिए जाना बेहतर होगा। दे बेंड टू हिम, वो दोनों उनकी तरफ झुक गए। एंड लोअर्ड देयर वॉइस, और अपने वो आवाज़ों को उन्होंने भी बहुत कम कर दिया। व्हेन राप स्पोक अगेन हिज वॉइस वाज लो, और फिर राप ने जब दोबारा उनसे बातें करने लगी तो इनकी आवाज़ भी बहुत मदम थी। एंड सीम्ड ब्रेथलेस, और इसकी सांस फूली हुई दिखाई देती थी। ऐसे सांस ने उसको आवाज़ दी जो बिल्कुल फूल गया था। What have I done? I liked him and I wanted us to be rescued. मैंने उनके साथ क्या किया है? What have I done? I liked him, मैं तो उनको पसंद करता हूँ इस जैक को।
एंड आई वांटेड अस टू बी रेस्क्यूड, और मैं चाहता हूँ कि हम सब बच जाए, निकल जाए, आज़ाद हो जाए। एरिक शुक हिज हेड अर्नेस्टली, एरिक ने संजीदगी से अपना सर हिलाया कि आप तो ठीक कहते हैं। लेसन राप, राप सुनो। नेवर माइंड, कभी परेशान न होना। व्हाट सेंस, नेवर माइंड यानी परेशान न होना। व्हाट सेंस दैट गान, यानी माकूल बात क्या है कि आप तो अक्ल वाले बातें करते हैं, लेकिन ये बातें अब गए हुए हैं। ये माकूल बातें कि आपने जो आप कहते हैं इनकी दौर अब गई हुई है, वरना आप ठीक कहते हैं। दे हेट यू राप, वो तो आपसे बहुत नफरत करते हैं। अब तो ये बातें करते हैं कि मैंने उनको क्या कहा है और हम बचना चाहते हैं वगैरह, लेकिन यही बातें अब गए हैं एंड दे गए हुए हैं। एंड दे हेट यू राप, और राप वो लोग आपसे नफरत करते हैं। दे आर गोइंग टू हर्ट यू टमारो, हंट यू टमारो, और उनका इरादा है कि कल आपको मार डाले, आपको शिकार करके आपकी हंट कर ले, शिकार कर ले। बट वाई, लेकिन वो क्यों ऐसा करता है? और आपने कहा आई डोंट नो, मुझे पता नहीं है। वी आर गोइंग टू स्प्रेड आउट इन द लाइन अक्रॉस द आइलैंड, कल हमारा इरादा ये है कि सारे जजीरे के आर पार हम फैले जाएंगे एक लाइन की सूरत में। वी आर गोइंग फॉरवर्ड फॉर दिस, और हम इसी ही मकसद के लिए, मतलब आपको शिकार करने के लिए आगे की तरफ जाएंगे। अनटिल वी फाइंड यू, जब तक हम आपको पा न ले तो हम अपना शिकार या अपना सर्च जारी रख लेंगे आपके बारे में। बट आई हैव डन नथिंग, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं किया है। विस्पर्ड राफ, राफ ने सरगोशी के अंदाज में कहा। अर्जेंटली, जल्दी से उसने कहा, फौरी तौर पर उसने कहा कि मैंने तो कुछ नहीं किया है। आई ओनली वॉन्टेड टू कीप अफ अ फायर, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि हम आग को जलाए रखें, रोशन रखें। ही पास्ड फॉर अ मोमेंट, उन्होंने एक लम्हे के लिए वक्फा किया। थिंकिंग मेजरेबली ऑफ द मारो, और बहुत बदनसीबी या काबिल अफसोस हालत के बारे में, काबिल अफसोस हालत में कल के बारे में सोच रहा था कि ये कल क्या होगा। व्हेन दे फाइंड मी व्हाट आर दे गोइंग टू डू, जब वो मुझे पाले तो वो मेरे साथ क्या करने वाला है? आपने फिर पूछा। द ट्वेन वर साइलेंट, दोनों जुड़वा बच्चे खामोश हो गए। व्हाट आर दे, ओ गॉड आई एम हंग्री, वो क्या है? ओह अल्लाह, मैं तो भूख भी मुझे लग गई है। द ट्वेन आंसर्ड हिज क्वेश्चन इनडायरेक्टली, तो ट्वेन वालों ने अपना जवाब बिलवासिता तौर पर दे दिया जब उसने कहा मैं भूखा हो। और यू गॉट टू गो नाउ राप, राप आपको चाहिए कि आप अभी जाइए। कीप अवे एज फार एज यू कैन, और इतना दूर जाओ जितना आप जा सकते हैं। डोंट यू कम विद मी, क्या आप मेरे साथ नहीं जाते हैं? थ्री ऑफ अस, हम तीनों होंगे। वी वुड स्टैंड अ चांस, हम भागने का मौका पा लेंगे। वी वुड स्टैंड अ चांस, चांस और चांस, हमें चांस मिल जाएगा कि हम भाग जाए। आफ्टर अ मोमेंट साइलेंस सैम स्पोक इन स्ट्रेंगल्ड वॉइस, एक लम्हे की खामोशी के बाद सैम ने घुटते हुए आवाज़ में कहा, दबी हुई आवाज़ में कहा। स्ट्रेंगल्ड मीन दबी हुई आवाज़ में कहा। यू डोंट नो राजर, ही इज़ टेरर, तुम राजर नहीं जानते हो, वो तो खौफ है, वो तो दहशतगर्द है, मतलब टेरर है। बोथ द बॉयज़ प्रोज, यानी राजर ज़रा आ रहा था ऊपर की तरफ। सो यू डोंट नो राजर, ही इज़ टेरर। बोथ द बॉयज़ प्रोज, दोनों लड़के जो थे वो सहम गए, मुंजमद हो गए अपने जगहों पर। समवन वाज क्लाइंबिंग टुवर्ड देम, कोई उनकी तरफ चढ़ रहा था। फ्रॉम द ट्राइब, कबीले से सैम और एरिक की तरफ कोई ऊपर चढ़ रहा था। ही इज़ कमिंग टू सी इफ वी आर कीपिंग वॉच, वो आदमी इसलिए आ रहा है, चल रहा है, ताकि वो देख ले कि हम निगरानी कर रहे हैं या नहीं। क्विक राप, जल्दी करो राप, मतलब जाओ अभी, आप जाओ राप, जल्दी करो। आई विल लाई अप क्लोज, तो राप ने कहा कि मैं यहाँ करीब ही लेट जाऊँगा। एंड दैट टिकट डाउन दियर, इस गुंजानाबाद जगह में नीचे मैं छुप जाऊँगा। ही वेस्पर्ड, उसने सरगोशी के अंदाज में कहा। सो कीप देम अवे फ्रॉम इट, इसलिए आप इन लोगों को यहाँ से दूर रखो ताकि वह यहाँ ना आ जाए जहाँ पर मैं छुपा हुआ होगा।
they'll never think to look so close, اور وہ کبھی بھی یہی نہیں سوچیں گے کہ میرا تلاش اتنا قریب کر لے، اور یہ ان کے ذہن میں نہیں آئیں گے کہ رب ہمارے اتنے قریب آ کر یہاں پر بس رہے ہیں، یہ ان کے خیال میں نہیں آئے گا، اور آپ ان کو یہاں آنے نہ دیں۔ The footsteps were still some distance away، یہ قدمے یعنی آنے والے بندے کی قدمے چند تھوڑے سے فاصلے پر تھے۔ Here Sam said Sam suddenly take this، یہ لے لو، سیم نے جلدی سے کہا take this، یہ لے لو۔ Ralph felt a chunk of meat، تو راپ نے ایک گوشت کا ایک ٹکڑا محسوس کیا۔ pushed again him، جو اس نے اس کی طرف دھکیل دیا، مطلب سیم نے اس کی طرف دھکیل دیا۔ and grabbed it، اور اس نے اس گوشت کا ٹکڑا پکڑ لیا راف نے۔ but what are you going to do when you catch me، لیکن جب آپ مجھے پکڑ لے تو آپ میرے ساتھ کیا کر لیں گے، کیا کرنے والے ہیں؟ جیک نے راف نے پھر اس سے یہ کویسچن کیا۔ راجر sharpened the stick at both ends، تو اس کو جواب ملا کہ راجر نے ایک نیزے کو دونوں سروں سے بالکل تیز کیا ہے، نوکدار بنایا ہے، مطلب اس سے وہ آپ کو قتل کر لیں گے، مطلب یہ تھا انڈائریکٹلی۔ راپ گاٹ دا آنسر، راپ کو اپنا جواب مل گیا، جو جواب تھا وہ راپ کو مل گیا۔ Now there were voices raised on the top of the castle، ابھی اس قلعے کے ٹاپ پر چوٹی پر مختلف قسم کی آوازیں بلند ہو رہی تھی۔ سیم ریک ور arguing with someone، سیم اور ایرک کسی سے باتیں کر رہے تھے۔ راپ chose the nearby phone، یعنی وہ بندہ اوپر آیا اور سیم ریک ان سے باتیں کر رہے تھے۔ راپ chose the nearby phone، راپ نے منتخب کیا اپنے لیے قریبی پون نامی جو پودے ہیں، کائی نامی جو پودے ہیں وہ کو، اینڈ the grass، اور جو دوسرے گھاس تھے ان کو چوز کیا، منتخب کیا، as a hiding place، اپنے لیے چھپانے کی ایک جگہ کو منتخب کیا۔ he squatted in the long grass، وہ اس لمبے لمبے گھاسوں میں بیٹھ گیا، التی پلتی اس نے ماری اس میں۔ and began to tear the meat given by Sam، اور سیم نے ان کو جو گوشت دیا تھا ان کو پاڑنا یا چیرنا شروع کیا تاکہ ان کو کھا لے۔ meanwhile he heard the cries of pain from Sam Rick، اسی دوران اس نے سیم ریک کی طرف سے چیخوں کی آوازیں سن لی، ذرا چیخیں اس نے سن لیے۔ کرائز آف پینک، یہ افراتفری کی آوازیں انہوں نے سن لیے۔ اینگری وائسز، اور غصیلے آوازیں بھی انہوں نے سن لیے۔ اٹ واز جیک ٹارچرنگ ون آف دا ٹوین، اور یہ اصل میں جیک تھا جو ان ٹوین میں سے ایک کو اذیت دے رہے تھے، اور ٹوین میں سے ایک پر تشدد کر رہا تھا جیک۔ He pulled himself between the pawns، اس نے گھسیٹ لیا یا کھینچ لیا اپنے آپ کو ان پون یا اسکائی نامی پودوں میں۔ ٹنلنگ ان، اور اس میں سوراخ سا کر دیا، ٹنل سا بنا دیا اسکائی میں۔ He laid the stick beside him، اور اس نے وہ نیزہ یا ڈنڈی جو اس کے پاس تھی وہ اپنے ایک طرف رکھ لیا۔ He did not know how quickly sleep came، چونکہ وہ تھکا ہوا تھا تو اس کو پتہ نہیں چلا کہ نیند کتنی جلدی ان کو آیا۔ and hurled him، اور ان کو پھینک دیا نیند نے، ڈاؤن نیچے، a dark interior slope، ایک سیاہ اندرونی دلان سا جگہ تھا، اور اس میں نیند نے اس کو پھینک دیا، مطلب وہ سو گیا۔ when he awoke، جب وہ بیدار ہوا، in the morning، صبح کے وقت جب وہ بیدار ہوا، he could hear the voice of the savages، تو وہ وحشیوں کی آوازیں سن رہے تھے، trying to search him out، جو یہ کوشش کر رہے تھے کہ ان کو سرچ کرے، تلاش کر لے۔ راپ picked up his stick، راپ نے اپنا چھری یا اپنا ڈنڈا اٹھایا اپنے ساتھ، and prepared for battle، اور لڑائی کے لیے تیار ہو گیا۔ There was a long breathless silence، ایک لمبی بغیر سانس کے خاموشی تھی، مطلب ایک لمبی خاموشی طاری ہوئی تھی۔ Several of the boys were busy rolling rocks، بہت سے لڑکے مصروف تھے اور وہ پتھروں کو، بڑے بڑے پتھروں کو لٹکا رہے تھے، گرا رہے تھے، لڑکا رہے تھے یا گرا رہے تھے۔ ڈاؤن دا ماؤنٹین، پہاڑ سے نیچے پہاڑوں کو لڑکا رہے تھے یا گرا رہے تھے۔ سو دیٹ اٹ بروک انٹو دا تھکٹ، تاکہ وہ اس گنی گھاس کو ٹوٹ پھوٹ دے۔
ویئر راپ واز ہائڈنگ، جہاں راپ چھپا ہوا تھا، اور ان پتھروں سے وہ گھاس بھی ختم ہو جائے اور راپ بھی ختم ہو جائے، ان کا مطلب یہی تھا. اینڈ دین جیک پٹ دا فارسٹ آن فائر، اور پھر جیک نے جنگل کو آگ لگا دیا، ٹو اسموک راپ آؤٹ، تاکہ اس میں راف جل جائے. اسموک راک سے بھی دھواں اٹھ کر چل جائے، مطلب راک کو جلانے کے لیے اس نے سارے جنگل کو آگ لگا دیا. ٹیریفائڈ، خوفزدہ ہو گیا. راپ بولٹڈ فرام ہز ہائڈنگ پلیس، تو راپ باہر نکلا. بولٹڈ مین باہر نکلا اپنے چھپے ہوئے جگہ سے. fighting his way past several of Jake Hunter، اور جیک کے کئی ہنٹروں سے، شکاریوں سے لڑتے ہوئے اپنا راستہ بنا لیا اس نے. They chased him through the forest، اور ان شکاریوں نے ان کا تعاقب کیا جنگل میں سے. wielding their spears menacingly، اور وہ اپنے سپیئرز کو، اپنے نیزوں کو خطرناک انداز میں لہرا رہے تھے راپ کو، کہ ہم آپ کو اس سے مار ڈالیں گے. دمکیاں میز انداز میں یا خطرناک انداز میں وہ اپنے نیزوں کو لہرا رہے تھے. weaving through the dense underbrush، اور weaving mean داخل ہوتے ہوئے، through the dense underbrush، in dense mean گنے جڑی بوٹیوں میں. راب finally escaped to the beach، راب آخر کار ساحل کی طرف بھاگ گیا، یعنی اس سے نکل گئے اور آخر کار وہ بیچ کی طرف گیا. He collapsed there in terror and exhaustion، وہ وہاں پر خوف اور تھکاوٹ کی وجہ سے گر گیا. وہ بالکل تھکا ہوا بھی تھا، اور ان ہنٹروں کے خوف بھی اس پر طاری ہو گیا تھا، تو وہ گر گیا ساحل سمندر کے قریب. جیک ہنٹرز ور کلوزلی بیہائنڈ ہیم، اور جیک کے جو شکاری تھے وہ ان کے بالکل پیچھے تھے. وین راپ لکڈ اپ، جب راپ نے اوپر دیکھا، وہ تو ذرا بے ہوش سا ہو گیا جب گر گیا اور اوپر دیکھا. He was astonished to see a strange figure looming over him، تو وہ حیران ہو گیا جب اس نے ایک عجیب و غریب شخص کو دیکھا جو اس پر جھکا ہوا تھا، اس کے ارد گرد گھوم رہا تھا. وہ عجیب و غریب شخص تھا. It was a navy officer، یہ بحریہ کا ایک آفیسر تھا. Standing on the sand، جو اس سینڈ پر کھڑا تھا، ریت میں کھڑا تھا. Looking down at Raff in a very astonishment، اور راپ کو بہت زیادہ حیرانگی کے ساتھ دیکھ رہا تھا. The officer looked at him doubtfully for a moment، ایک لمحے کے لیے اس آفیسر نے راپ کے ساتھ خوفناک انداز میں یا مشکوک انداز میں راپ کو دیکھا. Then took his hand away، پھر اس نے اس کا ہاتھ ہٹایا. took away mean ہٹایا اس کا ہاتھ کو. from the butt of his revolver، یعنی اپنے ریوالور، اپنے تمانچہ یا اپنے پستول کے ریوالور سے اس نے اپنا ہاتھ ہٹایا. پہلے تو انہوں نے یہ سوچا کہ اگر کوئی وحشی یا جنگلی ہو اور مجھے نقصان پہنچا رہا ہو تو اس کا ہاتھ اس کے ریوالور پر تھے، لیکن جب اس نے راپ کو پہچان لیا تو اس نے، یعنی مطلب اس نیوی آفیسر نے اپنا ہاتھ ہٹایا اپنے ریوالور سے. ہلو، اور اس نے ہیلو کہا. اسکویرمنگ a little، اور تھوڑا سا بدحواس ہوتے ہوئے یا تھوڑا سا گھبراتے ہوئے. مور کانشیس آف his filthy appearance، اور وہ اپنے گندے شکل و صورت سے باخبر تھے. راپ answered shyly، راپ نے شرمیلی انداز میں اس کو جواب دیا ہلو، اور اس نے بھی ہلو کہا. اگرچہ راپ تو ذرا گندا تھی، یہ سب کچھ اس سے باخبر تھے، لیکن اس کو ہیلو کہہ دیا. The officer nodded، آفیسر نے اپنا سر ہلایا. as if a question had been answered، کہ ایک سوال کا جواب تو مجھے مل گیا کہ یہ مطلب انسان ہے. ہیلو اس نے کہہ دیا، سلام کیا، تو مطلب انسان ہے. are there any adult any grown up with you، کیا آپ کے ساتھ کوئی بالغ یا نوجوان لوگ ہیں. اور ڈملی تو گونگے انداز میں یا خاموشی سے. راپ شک ہز ہیڈ، راپ نے اپنا سر ہلایا کہ کوئی نہیں ہے، مطلب اسی طرح سر ہلایا. He turned a half pace on sand، اور وہ اس ریت میں آدھا قدم لے کر مڑ گیا، یعنی وہ مڑ گیا اور ریت میں آدھے یا دھیمی رفتار سے چلتا رہا.
a semicircle of little boys, اور انہیں چھوٹے چھوٹے لڑکوں کی ایک نصب دائرے والا قطار یا نصب دائرہ انہیں نظر آیا. their bodies strapped with colored clay, اور ان دائرے والے لڑکوں کے جسمیں جو تھی وہ رنگین مٹی سے مطلب لکیریں اس پر تھی. اسٹریپ لکیریں تھی، رنگے ہوئے لکیریں تھی، رنگا رنگ لکیریں تھی اس کے جسموں پر مٹی کے. شارپ اسٹیکس ان دیئر ہینڈ، اور ان کے ہاتھوں میں بالکل نوکیلے قسم کے ڈنڈے تھے. was standing on the beach making no noise at all، اور وہ بھی ساحل پر کھڑے تھے اور کسی قسم کی شور نہیں کر رہے تھے. fun and games said the officer، آفیسر نے کہا کہ تم یہاں پر مزے کر رہے ہو اور کھیلے کھیل رہے ہو. the fire reached the coconut farm، اور جو آگ جیک نے جو جنگل کو آگ لگایا تھا تو وہ آگ پہنچ گیا. کوکونٹ مین ناریل والے درختوں کو پہنچ گیا. بائی دا بیچ جو ساحل کے قریب تھے. اینڈ swallowed them noisily، اور ایک شور کے ساتھ ان کو بھی ہڑپ کر دیا. ان ناریل کے درختوں کو بھی اس آگ نے ہڑپ کر دیا، مطلب جلا دیے. the officer grinned cheerfully at Ralph، آفیسر جو تھے وہ خوش دلی کے ساتھ رالف کی طرف دیکھ کر مسکرایا یا ہنسا. we saw your smoke، ہم نے آپ کے دھوئے کو دیکھا. what have you been doing، یہاں آپ کیا کر رہے تھے. having a war or something، یہاں آپ کوئی جنگ لڑ رہے تھے یا اور کچھ کر رہے تھے. رالف nodded، رالف نے سر ہلایا. the officer inspected the little scarecrow in front of him، اور آفیسر نے انسپیکٹڈ اندازہ لگایا the little scarecrow تھوڑے سے ڈراؤنے پتلے کا in front of him اس کے سامنے، مطلب وہ ذرا سا ڈراؤنے پتلے کی صورت اس نے اختیار کیا، scarecrow کی صورت اس نے اختیار کیا. the kid needed a bath, a haircut, a nose wipe and a good deal of ointment، ان بچوں کے لیے ضرورت تھی غسل کرنے کی، بالوں کو کاٹنے کی یا سیٹ کرنے کی، ناک صاف کرنے کی. اینڈ اے گڈ ڈیل آف آئنٹمنٹ، اور ایک اچھے مقدار میں ان کو مرہم کی بھی ضرورت تھی کیونکہ سب کے جسموں پر خراشیں اور زخم وغیرہ تھی تو، اور گندے بھی تھے اور ان کے بال بھی بڑے ہو گئے تھے تو ان چیزوں کی ضرورت تھی ان کو. نو بڈی کھیلڈ آئی ہوپ اینی ڈیڈ باڈی، آپ میں سے کوئی نہیں مرا مجھے امید ہے. کوئی ڈیڈ باڈیز آپ میں ہے، آپ کے پاس کوئی ڈیڈ باڈیز ہے آپ جو مر گئے ہو. اونلی ٹو اینڈ دیو گان، ہم میں سے صرف 2 مر گئے ہیں لیکن ان کی ڈیڈ باڈی نہیں ہے. دیو گان وہ جا چکے، مطلب سمندر نے ان کو بہا لیے ہیں یا مچھلیوں نے انہیں کھا لیے ہیں. دا آفیسر لینڈ ڈاؤن اینڈ لکڈ کلوزلی ایٹ راف، جو آفیسر تھا وہ نیچے جھک گیا اور راف کو غور سے دیکھنے لگا. 2 killed، 2 مارے گئے ہیں. راف نوڈڈ اگین، راف نے پھر سر ہلایا. behind him، اس کے پیچھے. the whole island was shuddering with fire، سارا جزیرہ جو تھا وہ بھڑک رہا تھا آگ کی وجہ سے، یا وہ آگ کی لپیٹ میں تھا یا وہ لرز رہا تھا آگ میں سے سارا جزیرہ. the officer knew، آفیسر جو تھا وہ جان گیا، اسے معلوم ہوا. as a rule، اصول کے طور پر. when people were telling the truth، جب لوگ سچ بول رہے ہیں تو ان کو یہی معلوم ہوا کہ یہ بندہ سچ بول رہا ہے. he whistled softly، اس نے نرمی سے ایک سیٹی سی بجائی. other boys were fearing now، اب دوسرے لڑکے جو تھے وہ بھی نمودار ہو رہے تھے. one of them came close، دوسرے لڑکوں میں ایک لڑکا ان کے قریب آیا. to the officer، آفیسر کے قریب آیا. and looked up، اور اسے اوپر دیکھنے لگا. I am، تو اس نے کہا کہ میں. the officer turned back to Ralph، آفیسر واپس راف کی طرف مڑ گیا. we will take you up، ہم آپ کو یہاں سے نکالیں گے. how many of you are there، آپ یہاں کتنے ہیں سب کے سب. راف shook his head، راف نے اپنا سر ہلایا. the officer looked past him to the group of painted boys، the officer looked past him، آفیسر نے اس کے سامنے سے دیکھا. تو دا گروپ آف پینٹڈ بوائز، اس پینٹ یا رنگین لڑکوں کے گروپ کو. who is boss here، یہاں پر باس یا مالک کون ہے، نگہبان کو ہے، ہیڈ کون ہے.
आई एम सेड राप लाउडली, राप ने तेज़ी से कहा कि मैं निगहबान हो। वी सा योर स्मोक, हमने आपके धुएं को देखा। एंड यू डोंट नो हाउ मैनी ऑफ यू देयर आर, और आपको ये पता भी नहीं है कि आप यहाँ कितने हैं। हमने आपके धुएं को देखकर यहाँ आया। नो सर, नहीं जनाब। आई शुड हैव थॉट, मुझे इसके बारे में सोचना चाहिए था। सेड द ऑफिसर एज ही विजुअलाइज्ड द सर्च बिफोर हिम, ऑफिसर ने कहा जब वो इनको देख रहा था। तो उसने कहा कि आई शुड हैव थॉट, मुझे इसके बारे में सोचना चाहिए था। दैट अ पैक ऑफ ब्रिटिश बॉय, कि अंग्रेज़ लड़कों का ये एक टोला है। यू आर ऑल ब्रिटिश आंट यू, तुम सब तो अंग्रेज़ हो, नहीं हो क्या, ताकि तस्दीक कर ले। क्वेश्चन टैग है। वुड यू हैव बीन एबल टू पुट अप अ बेटर शो देन दैट, क्या आप इस काबिल नहीं होते कि इससे एक अच्छा मंजर या दिखावा या शो आप करते, तहजीब याफ्ता लोगों की तरह अंदाज़ इख्तियार करते जो अभी आपने अंदाज़ इख्तियार किया है। आई मीन, मेरा मतलब ये है आप तो ज़रा ऐसा दिखाई देते हैं कि मुनज़्ज़म नहीं है। तो इट वॉज़ लाइक दैट एट फर्स्ट सेड राप, राप ने कहा कि हम पहले ही मुनज़्ज़म थे, तहज़ीब याफ्ता ब्रिटिश की तरह थे। बिफोर थिंग, इन सब वाक़यात से पहले, मतलब ये जो वाक़यात हुए तो इससे पहले पहले हम मुनज़्ज़म थे। ही स्टॉप्ड, वह ज़रा रुक गया। वी वर टुगेदर देन, उसी वक़्त हम इकट्ठे थे जब हम शुरू में आए। उन्होंने इशारों में उनको बता दिया कि ये जैक ने सब कुछ फिर ख़राब कर दिया। शुरू में हम उसूलों पर चलते थे। आई नो, मैं समझ गया। जोली गुड शो मीन, काफ़ी खूब तमाशा है या बहुत खूब तमाशा है आपका। लाइक द कोरल आइलैंड, और ऐसे है जैसे आप कोरल जजीरों में हो और ऐश व इशरत और मज़े कर रहे हो। रब बिगेन शेडिंग टीयर फॉर देयर अर्ली डेज ऑन द आइलैंड, और आपको इस जजीरे में अपने इब्तिदाई अयाम याद होकर उसने आंसू बहाना शुरू कर दिया। शेडिंग टीयर मीन रोना शुरू कर दिया पहले दिनों पर जब वो यहाँ पे इंतज़ाम और अच्छे अंदाज में रह रहे थे। ही रिमेंबर्ड सेमन एंड पेगे, उनको सेमन और पेगे भी याद आया कि अभी बचने का वक्त है और हम जो आग जलाते थे और पेगी सब कुछ कोशिश करते थे धुआं पैदा करने के लिए, तो वो मौका आ गया, लेकिन वो दोनों अब हम में से नहीं है, तो इस पर वो उनको याद आ गया। ही वेप्ट फॉर द लॉस ऑफ इनोसेंस, और वो रोया फॉर द लॉस ऑफ इनोसेंस, इस मासूमियत के ख़त्म होने से। एंड फॉर द डार्कनेस ऑफ मेंस हार्ट, और इंसान के दिल में जुल्म और अंधेरा और खौफ आने से, कि इंसान की दिल कितनी, वो इस बात पर रोया कि इंसान की दिल कितनी जालिम है कि इससे मासूमियत ख़त्म हो जाती है और जुल्म इस पर हावी हो जाता है। तो इसी वजह से राप भी रोया। द अदर बॉयज़ आल्सो बिगेन सॉबिंग, दूसरे लड़कों ने भी सस्किया शुरू किए, मतलब रोने लगे। द ऑफिसर सराउंडेड बाई दीज नाइजेज, अफसर इन तमाम शोर के दरमियान में था। सराउंडेड यानी उसको घेरे में लिया था इस तमाम शोर ने, रोने धोने ने और शोर ने। वाज मूड, वह मुतासिर हुआ। एंड अ लिटल एम्बेरेस्ड, और थोड़ा सा शर्मिंदा भी हुआ, परेशान भी हुआ। ही टर्न्ड अवे टू गिव देम टाइम टू पुल देमसेल्व्स, वो एक तरफ मुड़ गया, उसने मुंह फेर लिया ताकि उन लोगों को ज़रा टाइम दे दे कि वो अपने आप को संभाल कर सके। पुल देमसेल्व मीन संभलना, बाहम मिले, टगेदर एक दूसरे से मिल जाए बाहम। एंड वेटेड, और थोड़ा सा इंतज़ार किया इस ऑफिसर ने। अलाउिंग हिज आइज़ टू रेस्ट ऑन द ट्रेम, और उन्होंने अपने आंखों को मरकूज़ कर दिया इस ट्रेम पर, इस खूबसूरत ट्रेम क्रूसर पर, यानी इस खूबसूरत और बहरी जहाज़ या किश्ती पर। इन द डिस्टेंस, जो दूर था, और उसकी तरफ देखने लगा क्योंकि अभी वो वहाँ जाएंगे और इस समंदरी जहाज़ में बैठकर अपने वतन को वापस जाएंगे। तो दैट वाज द नावल लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज। You should try your best, dear student, to read it again and again, and to improve your vocabulary, improve your knowledge, and also to know about the different situation of life,
and try to share it with all your near and dear one and all the second year students. And don't forget to remember me in your prayer. I love you all. Thank you so much. Khuda Hafiz.